ثم اجري هناك قليلا. اچھا اس کو پھر آپ اس کو اور بھی کہہ سکتے ہیں ثم امكث هناك قليلا, میں وہاں تھوڑی دیر ٹھہرتا ہوں. ثم اتنزه هناك قليلا, پھر میں وہاں پر تھوڑی دیر جو ہے وہ فریش ہوتا ہوں, سیر کرتا ہوں. ثم ارجع الى البيت, ثم پھر میں واپس لوٹتا ہوں. ثم اكل الفطور, ناشتہ کرتا ہوں. ثم اكل الفطور, راستے میں ہی کرتا ہوں. كثير من الناس, كثير من النساء من الناس الذي اعرفهم من اصدقائي بدأوا النزهة صباحا, فجر میں انہوں نے سیر السیاحة والجري والمشي في الحديقة والبستان بدأوا في الصباح لتخفيف الجسم والشحم, یعنی اپنی جسم کی اور چربی جلدو کو نا تھوڑا کم کرنے کے لیے. تو عموماً یہی ہوتا ہے کہ جب بندے نے اچھی ورزش اور اچھی جم وغیرہ کی ہو تو جسم کو جو چیز کھائی جاتی ہے وہ لگتی ہے.